یہی تو ہیں وہ لوگ جنہوں نے ہدایت دے کر گمراہی خرید لی لیکن ان کی تجارت نفع بخش نہ ہوئی، اور وہ لوگ ہدایت پانے والے نہیں تھے۔ ان منافقین کی طرف اشارہ ہے جن کے گھناؤنے اوصاف ابھی ابھی بیان کیے جا چکے ہیں، اور مقصود ان کی بدعقیدگی اور بد کرداری کی مزید توضیح و تاکید ہے۔ گمراہی اور ضلالت میں بھٹکنے کی ان کی رغبت اس قدر بڑھ گئی جیسے کوئی کسی نفیس سامان کو حاصل کرنے کے لیے اپنا قیمتی مال خرچ کر دیتا ہے۔ انہوں نے اللہ کی طرف سے بھیجی گئی ہدایت دے کر گمراہی کو قبول کر لیا۔ بڑی ہی بری تجارت تھی یہ، اور بڑی ہی بری شے انہوں نے خریدی، اور بڑی ہی قیمتی چیز انہوں نے ضائع کر دی، لیکن ان کی تجارت نفع بخش نہ ہوئی، اور وہ لوگ ہدایت پانے والے نہیں تھے۔ جب اللہ نے ان کی تجارت کو گھاٹے اور خسارے والی بتا دیا تو یہاں اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ وہ بدنصیب لوگ تجارت کے اصولوں سے واقف ہی نہ تھے، انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ تجارت کیسے ہوتی ہے۔ یعنی منافقین کے اندر سے یہ صلاحیت ہی مسلوب تھی کہ وہ نفع نقصان، خیر و شر، نور و ظلمت اور ہدایت و گمراہی میں تمیز کر پاتے۔